امن سے راستے ڈھونڈنے ہیں اور جس میں کہ دونوں ملکوں کی عزت رہے اور ہماری عزت، وہ راستہ نکالنا۔ ڈاکٹر صاحب، حریت پہ کریک ڈاؤن کنٹینیو، یاسر ملک کو آج دلی لیا گیا ہے، این آئی کسٹڈی میں، مجھے بہت افسوس ہے، اس سے کوئی چیز ملے گی نہیں۔ جتنا ان پہ ظلم کریں گے اتنا آگ اور بھڑکے گی، انہیں اس سے دریک کرنا چاہیے اور انہیں ایسی چیزیں نہیں کرنی چاہیے جس سے آخرکار انسان ڈفرینسز رکھ سکتا ہے۔ آزادی میں یہ ہوتا ہے، آزاد ملک میں ہونا چاہیے کہ سب ایک سوچ میں نہیں ہیں۔ اگر اس کا مطلب نہیں ہے کہ جو تمہاری سوچ میں نہیں ہے اس کو ہم بند کریں، یہ راستہ نہیں ہے، یہ ہندوستان کا راستہ نہیں ہے۔ ڈاکٹر صاحب، دلی ہائی کورٹ میں بل فائل کی گئی ہے کہ، یہ مجھے خوشی ہے کہ آج رافیل پہ بہت اچھا انہوں نے، سپریم کورٹ نے بہت اچھا فیصلہ کیا ہے کہ وہ کاغذات دیکھیں گے، اور مجھے امید ہے کہ وہ سچ مچ ایمانداری کا فیصلہ سارے ہندوستان کے لوگوں کے سامنے پیش کریں۔ پھر ہمیں دھمکی دیتے ہو راجا سنگھ جی، آپ ہمیں دھمکی دیتے ہو، پھر یہ مانگے گا ہم ان کو دیکھیں گے، ذرا دیکھتے ہیں آپ کیا کرو گے، کیا کرو گے، جہاں سے جان ہی لو گے نا، اور تو کچھ نہیں کر سکتے، اور کیا ہے تو بس ہے کیا۔ مگر یاد رکھنا، جس جان کو لو گے نا اس کے خون سے اتنے نکلے گے جو تمہاری بنیادیں گرا دیں، بنیادیں گرا دیں۔